السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اے حضرات، سب سے پہلے گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم اور آپ عقیدت و محبت کے ساتھ جھوم جھوم کر درود و پاک پڑھ لیا اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بہت ہی پیارا منقبت ہے، سماعت فرمائے تمام حضرات. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منقبت ہے، سماعت فرمائے. ہر ولی سے اونچا ہے، ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا. کل جہاں میں، کل جہاں میں چلتا ہے سیکھ غوث اعظم کا، کل جہاں میں چلتا ہے سیکھ غوث اعظم کا. اور جان دل فدا ان پر کر دیا ہے ولیوں نے، جان دل فدا ان پر کر دیا ہے ولیوں نے، اونچوں سے بھی اونچا، اونچوں سے بھی اونچا ہے تلوہ غوث اعظم کا، اونچوں سے بھی اونچا ہے تلوہ غوث اعظم کا. ہر مردی کیوں نہ زندہ ہو، ان کے ایک اشارے سے مرد کیوں نہ زندہ ہو، ان کے ایک اشارے سے ارے مصطفیٰ سے ملتا ہے، مصطفیٰ سے ملتا ہے شجر غوث اعظم کا، مصطفیٰ سے ملتا ہے شجر غوث اعظم کا. اور بہت ہی بڑا شعر ہے، سماعت فرمائے. مشکلیں بھی ٹلتی ہے، مشکلیں بھی ٹلتی ہے فیض اس کو ملتا ہے، مشکلیں بھی ٹلتی ہے فیض اس کو ملتا ہے، مشکلیں بھی ٹلتی ہے فیض اس کو ملتا ہے، مشکلیں بھی ٹلتی ہے فیض اس کو ملتا ہے، دل سے جو لگاتا ہے، دل سے جو لگاتا ہے نعرہ غوث اعظم کا، دل سے جو دل سے جو لگاتا ہے نعرہ غوث اعظم کا، دل سے جو لگاتا ہے نعرہ غوث اعظم کا. کیا بیان کروں ان کی، کیا بیان کروں ان کی شان کیا ہے سید اللہ، کیا بیان کروں ان کی
शान क्या है सैफुल्ला, अरे आसमां पे होता है, आसमां पे होता है चर्चा कहो से आजम का, आसमां पे होता है चर्चा कहो से आजम का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब।